محمد نبينا بنور وادينا محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أخلى حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد قال الله تعالى في كتابه كما ورد في سورة آل عمران بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم عزیزان گرامی، اللہ عز و جل کی رحمتیں ہم سب پر اور اللہ تعالی ہم سب کا یہاں پر آنا قبول فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے ذات گرامی کا منصب اور کس حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا بیان کرنے کے لیے ایک لمبا وقت درکار ہے. دنیا کا کوئی ایسا سبجیکٹ نہیں ہے، دنیا کی کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جس کو اگر نصاب میں شامل کر دیا گیا ہو تو اس کے لیے کسی استاد کا بندوبست نہ کیا گیا ہو. پاکستان کی مادری زبان اردو ہے، لیکن جب ہم اسکول کالج میں گئے، کالج کے اندر اردو کا چیپٹر پڑھتے ہیں تو وہاں بھی ہمارے لیے ایک استاد کا بندوبست کیا جاتا ہے. یہ نہیں کہا جاتا کہ جی اردو زبان آپ کی اپنی مادری زبان ہے اور اس کے لیے استاد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، خود کتاب اٹھائیے اور خود پڑھ لیجئے. یہ تو دنیا کا ایک عام سا قانون ہے. آپ چاہے قانون دیکھ لیں، آپ چاہے طب دیکھ لیں، آپ دنیا کا کوئی بھی شعبہ اٹھا لیجئے، ہر شعبے کے لیے ایک رہنما اور ایک استاد کی ضرورت پڑتی ہے. دنیا کے اندر سب سے اعلیٰ ترین کتاب اور سب سے اونچی کتاب قرآن مجید ہے، جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے لی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کتاب کی جو تشریح ہے، اس قرآن کی جو تفسیر ہے، اس کے معنی کا تعین ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان، اس کی بھی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خوب طریقے سے نبھائی. امام ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ اس امت کے ایک عظیم اکابرین میں سے گزرے ہیں اور آپ نے صحیح بخاری پر کام کیا ہے. ویسے تو آپ کے بہت سارے علمی کارنامے ہیں، آپ نے صحیح بخاری پر ایک کام کیا ہے، اس کا نام ہے کشف المشکل. اس کے صفحہ نمبر 11 پر آپ لکھتے ہیں کہ قرآن مجید سے پہلے جتنی بھی کتابیں اللہ تعالیٰ نے نازل کیں اس کی حفاظت کی ذمہ داری علماء وقت پر تھی. وقت کے علماء اگر ٹھیک ہیں تو کتابیں ٹھیک ہوں گی، وقت کے علماء میں تبدیلی اور تغیرات پیدا ہوں گے تو ان کی کتابیں بھی تبدیل ہو گئیں،
لیکن جب اللہ تعالیٰ نے قرآن اور حدیث کو نازل کیا کشف المشکل جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 11 پر، امام ابن الجوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے قرآن اور حدیث کو نازل کیا تو پھر اس کی حفاظت کی ذمہ داری وقت کے علماء پر نہیں دی، بلکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اپنے ذمے لے لی. اور سورہ حجر سورہ 15 کی ٹھیک آیت نمبر 9 پر یہ ارشاد ہوتا ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے اتارا اس شریعت کو، ہم نے اتارا اس نصیحت کو، اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہمارے اوپر ہے. اس کی مکمل طور پر پروٹیکشن جو ہے وہ اللہ عز و جل کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے، کہ جس ذمہ داریوں کو اللہ تعالیٰ نے علماء وقت پر نہیں چھوڑا، کیونکہ یہ دین اسلام جو کتاب اور سنت کی صورت میں ہے قیامت تک کے آخری شخص تک اللہ تعالیٰ کا پہنچانے کا وعدہ ہے. اب میں اس گفتگو میں نہیں جاؤں گا کہ حفاظت دین کیسے ہوا، لیکن آج کی جو گفتگو ہے میری کہ قرآن کا فہم حدیث کے فہم کے ذریعے ممکن ہے. یعنی کوئی شخص اگر یہ چاہتا ہے کہ قرآن کا فہم حاصل کر لے اور وہ اس منشا تک پہنچ جائے کہ جو منشا اللہ تعالیٰ کی ہے، اور حدیث کو بھی چھوڑ دے وہ، تو وہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی منشا کو پا نہیں سکتا. قرآن مجید نے اس منشا پر اور قرآن مجید نے اس اعلیٰ منصب پر خود نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فائز کیا ہے. اگر آپ پڑھیں گے سورہ نحل میں سورہ نمبر 16 کے اندر اور آیت نمبر 44 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو کتاب ہم نے آپ کی طرف نازل کی ہے، فرمایا لِتُبَيَّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. یا تین کام بتائے کہ کتاب ہم نے نبی نازل کر دی، اب کیا کرنا ہے کتاب نازل کرنے کے بعد؟ لِتُبَيَّنَ لِلنَّاسِ، اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کتاب کی تبیین کر دیجئے، آپ اس کا خلاصہ کر دیں لوگوں کے لیے، اب اس کے معنی اور اس کے مقاصد اور جو اجمالاً بیان کیا گیا ہے اس کی پوری ڈیٹیل اب امت کو دے دیں. پہلے کتاب اتاری، پھر کتاب اتارنے کے بعد فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب کی تشریح آپ کر دیں، پھر فرمایا لعلہم یتفکرون، آپ کی تشریح کے بعد ممکن ہے کہ یہ غور و فکر کرنے والے بن جائیں. معنی یہ ہوا کہ قرآن کے نازل ہونے کے بعد اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر، آپ کی تشریح کو چھوڑ کر ڈائریکٹ قرآن پر عمل کرے گا تو وہ کبھی بھی نہیں کر سکتا. قرآن مجید نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی مقامات پر معلم انسانیت قرار دیا ہے، ایک مقام پر نہیں کئی مقام پر، جس کا ذکر قرآن مجید سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 129، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 159، سورہ نساء سورہ 4 کی آیت نمبر 113، اور سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 164، اور سورہ احزاب 33 کی آیت نمبر 34، جو ابھی ہمارے جو ہے وہ حافظ صاحب اللہ تعالیٰ ان پر رحمت نازل فرمائے انہوں نے تلاوت فرمائی. اس کے علاوہ سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 کی آیت نمبر 2 میں، ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعلمہم الکتاب والحکمہ، یعلمہم الکتاب والحکمہ، یہ نبی ان کو کتاب کی تعلیم دے گا اور حکمت کی تعلیم دے گا. کتاب کی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ ہے. آپ دیکھیں نا، میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی شخص جو ہے یہ موبائل جو ہم چارج کرتے ہیں، اگر یہ موبائل کوئی شخص جو ہے وہ ایڈاپٹر کی جگہ پر، جو اس کا جو چارجر ہوتا ہے اس کی جگہ پر اگر اس کو چارج کرے 12,000 وولٹیج کے جو کھمبا ہوتا ہے اس کے ساتھ اگر موبائل کو تار لگا کر چارج کرے گا تو کیا چارج ہوگا؟ ایک دم سے دھماکہ ہوگا اور خود بھی اڑ جائے گا وہ. تو بالکل اسی طریقے سے اگر کوئی شخص نبی علیہ السلام کی حدیث کو چھوڑ دیتا ہے، نبی علیہ السلام کی حدیث کو اختیار نہیں کرتا اور وہ ڈائریکٹ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میرا افہام اور میری تفہیم سب سے اعلیٰ ہے، تو وہ شخص ہدایت کو حاصل نہیں کرے گا، وہ شخص گمراہ ہو جائے گا. کیونکہ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، یقیناً اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا کہ انہی میں سے ایک رسول بھیج دیا. رسول کا کام کیا تھا؟ یعلمہم الکتاب والحکمہ، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اب یہ کتاب تو نازل ہو گئی، حکمت کیا ہے؟ امام قرطبی، امام ابن جریر الطبری، تفسیر قاسمی اٹھا لیں، تفسیر ابن جریر طبری اٹھا لیں، امام ابو حاتم الرازی کی تفسیر اٹھا لیں، جتنے بھی متقدمین میں تفاسیر لکھی گئی ہیں تمام مفسرین اس مسئلے کے اوپر متفق ہیں کہ قرآن مجید کے ساتھ جو لفظ حکمت کا یہ لفظ استعمال کیا گیا ہے اس سے مراد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، ورنہ آپ قرآن مجید کی منشا کو نہیں پہنچ سکتے. ایک جگہ پر گفتگو ہوئی اور میرا موضوع تھا کہ حدیث بھی کتاب اللہ ہے، یہ میرا موضوع نیٹ پر موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، حدیث بھی کتاب اللہ ہے.
اور اس موضوع کے لیے میں نے دلیل پیش کی قرآن مجید سورہ توبہ سورہ نمبر 9 اور آیت نمبر 36، اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ 12 شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ یقیناً اللہ کے نزدیک 12 مہینوں کی گنتی اللہ کی کتاب میں موجود ہے، اور فرمایا کہ منہا اربعت الحرم، اس میں 4 مہینے حرمت والے بھی موجود ہیں، کیونکہ 4 مہینے حرمت والے مہینوں میں مسلمانوں کو لڑائی کے پہل کرنے کی اجازت نہیں ہے، آپ میدان جنگ کے اندر پہل نہیں کر سکتے۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 216 میں یہ نبی علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ یسألونک عن الشہر الحرام، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حرمت والے مہینوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کیا اس میں لڑنا چاہیے کہ نہیں لڑنا چاہیے، قل قتال فیہ کبیر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ اس میں لڑنا تو کبیرہ گناہ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ 12 مہینوں کی گنتی میری کتاب میں موجود ہے، اور اس میں پھر منہا اربعت الحرم، اس میں 4 مہینے حرمت والے بھی ہیں، اور یہ پھر اللہ فرماتا ہے کہ ذالک دین القیم، یہ ایک مکمل ضابطہ حیات اور دین ہے۔ یہ تو میں نے لوگوں سے یہ کہا کہ اگر اس پروگرام کے اندر اچھے خاصے یہ غامدی مذہب کے بھی لوگ تھے اور پرویزی بھی تھے، میں نے ان سے یہ کہا کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ 12 مہینوں کی گنتی قرآن میں موجود ہے، کتاب اللہ میں موجود ہے، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، یہ سارے مہینے کتاب اللہ کے اندر موجود ہیں، اور پلس اس کے اندر جو ہے وہ حرمت والے مہینوں کی بھی تصحیح کر دی گئی ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ایک کام کیجئے کہ مجھے 12 مہینوں کی گنتی قرآن مجید سے نکال کر دے دے کہ کون سا مہینہ کون سا حرمت والا مہینہ ہے، یہ 12 مہینے مجھے چاہیے۔ انہوں نے یہ کہا کہ میمن صاحب آپ ہمیں ایک مہینے کا وقت دے دیں، ہم ایک مہینے کے اندر آپ کو قرآن مجید سے یہ 12 مہینے کی گنتی دے دیتے ہیں۔ میں نے کہا میں آپ کو ایک مہینے کا وقت نہیں دوں گا، میں نے کہا میرا دل بڑا وسیع ہے، میں آپ کو ٹھیک ایک سال کا وقت دوں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے ایک سال کا وقت ہے، ہم ابھی نکال کے دے دیتے، اس میں کون سا مسئلہ رہا، ایک سال، یہاں تو ایک مہینے کی بات ہے، ابھی ہم جائیں گے پرویزیوں کے پاس، ابھی وہ کھٹ سے ہمیں نکال کے دے دیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے آپ کو ایک سال کا وقت ہے، اگلے سال آپ دے دیجیے گا۔ اب ہوا یہ عزیزان گرامی کہ یہ چلے گئے، ایک سال کے بعد ٹھیک میں نے ان سے رابطہ کیا اور ہم نے ان سے کہا کہ جی وہ 12 مہینے کی گنتی کہاں ہے، کہتے ہیں کہ غور کر رہے ہیں۔ کیا کہا؟ غور کر رہے ہیں، تدبر اور تفکر کر رہے ہیں۔ میں نے کہا سبحان اللہ، قرآن مجید سورہ قمر 54 سورت آیت نمبر 17، آیت نمبر 22 اور آیت نمبر 32 اور آیت نمبر 40، ان 4 مقامات پر فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کیا ہے، کوئی ہے جو غور و فکر کرے؟ میں نے کہا قرآن تو یہ کرائے کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے بہت آسان کر دیا گیا ہے، اگر ایک آیت پر بابو ایک سال لوگے تو پھر 6000 سے زیادہ آیتوں کے لیے 6000 سال کہاں سے لاؤ گے؟ ایک آیت کو سمجھنے کے لیے ایک سال، وہ کیوں تھا ایسا؟ وہ اس لیے تھا کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو چھوڑ دیا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث کے اندر ان 12 مہینوں کی گنتی بھی بتائی ہے، اور 12 مہینوں کی گنتی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ اس میں 4 مہینے حرمت والے کون سے ہیں۔ آپ اگر پڑھیں صحیح بخاری کے اندر، صحیح بخاری کتاب التفسیر فتح الباری کے ساتھ جلد نمبر جو ہے 10 ہے، صفحہ نمبر 413 ہے، صحیح بخاری کتاب التفسیر فتح الباری کے ساتھ جلد نمبر 9 حدیث کا نمبر 4662، صحیح بخاری کتاب الصیام جلد نمبر 2 فتح الباری کے ساتھ اور حدیث کا نمبر جو ہے 1898 اور 1899، صحیح بخاری کتاب الطب جلد نمبر 10 فتح الباری کے ساتھ انٹرنیشنل نمبرک کے مطابق حدیث کا نمبر جو ہے وہ ہے 5707، اور المنتظم لابن الجوزی، ابن جوزی کے المنتظم جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 39، ان کتابوں کو اٹھاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ 12 مہینوں کی گنتی کی تصحیح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں کیا ہے۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے اگر قرآن سمجھنا ہے تو کتاب اللہ کے ذریعے سمجھا جائے، اور یہ قرآن یہی کہہ رہا ہے کہ کتاب اللہ سے مراد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان بھی ہے۔ آپ نہیں سمجھ سکتے بغیر حدیث و قرآن مجید، اگر آپ حدیث کو چھوڑتے ہیں تو آپ قرآن مجید کے مفہوم کو نہیں سمجھ سکتے۔ آپ دیکھیں نا، کیا صحابہ اکرام عربی نہیں جانتے تھے؟ کیا صحابہ اکرام کے اندر بڑے بڑے شاعر اور دیوان نہیں لکھے گئے؟ اعلیٰ قسم کے شاعر اور اعلیٰ قسم کے عربی جاننے والے لوگ تھے، کیونکہ ان کی اپنی مادری زبان تھی، اور صحابہ اکرام میں پڑھے لکھے لوگ تھے، لکھنا بھی جانتے تھے، پڑھنا بھی جانتے تھے۔ نبی علیہ السلام کی بعثت کے وقت 8 آدمی پڑھنا لکھنا جانتے تھے، پھر نبی علیہ السلام نے خود نہیں ہی لکھنے پڑھنے کو فروغ دیا، اور پھر کئی صحابہ اکرام تھے۔ الحمدللہ میں نے اپنے مجلے کے اندر یہ پورا آرٹیکل دیا ہے کہ تقریباً 60 کے قریب کاتبین وہی تھے جو نبی علیہ السلام کے صحابہ نبی علیہ السلام کی حدیثیں لکھا کرتے تھے۔ ہوا ایسا کہ قرآن مجید سورۃ الانعام سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 82 نازل ہوئی، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون،
الذین آمنو وہ لوگ جو ایمان لائے، ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اور انہوں نے اپنے ایمان کے اندر ظلم کو نہیں ملایا، اولئک لہم الامن ان کے لیے امن ہے، وہم محتدون اور یہ ہدایت پر ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کے اندر اگر ظلم نہیں ملایا تو ان کے لیے امن ہے اور یہ لوگ ہدایت پر ہیں۔ امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں صحیح بخاری کے اندر اور جلد نمبر 1 ہے کتاب الایمان چیپٹر نمبر 2 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق حدیث کا نمبر 82 ہے 82 ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آتے ہیں نبی علیہ السلام کے پاس اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جس نے اپنے اوپر ظلم نہیں کیا اس کے لیے نجات ہے، تو پھر ہم میں سے ایسا کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہ کیا ہو؟ ہر کوئی ایک دوسرے پر ظلم کرتا ہے، اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہمارے لیے نجات نہیں ہے؟ آپ دیکھیں یہ سوال کرنے والے صحابہ اکرام تھے، چوٹی کے صحابہ اکرام، وہ چاہتے تو بیٹھ کر تفسیری معاملات خود کر لیتے، خود تعین کر لیتے، خود ڈھونڈ لیتے، خود قرآن کی منشا کو سمجھ لیتے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، قرآن مجید کی یہ اسکیم نہیں ہے۔ قرآن مجید سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 کے اندر فرمایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ ورسول، یہ اسکیم بتا دی گئی کہ اگر تمہارے اندر تنازع ہو جائے کسی بات کو تو اس مسئلے کو اللہ اور اسے رسول کی طرف لوٹاؤ۔ امام ابن جریر الطبری ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ سے مراد قرآن ہے اور رسول سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ان دونوں چیزوں کی طرف لوٹائیے۔ اب ہوا یہ کہ یہ لوگ نبی علیہ السلام کے پاس آتے اور کہتے ہیں کہ اللہ کے سلام یہ آیت سمجھا دیجئے، یہ لفظ ظلم سمجھ میں نہیں آ رہا۔ سبحان اللہ، صحابہ کو قرآن مجید سے لفظ ظلم سمجھ میں نہیں آیا اور اس کی منشا تک نہیں پہنچ سکے کہ یہاں پر اللہ کی منشا کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی یہاں سے مراد وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، یہاں تو وہ ظلم ہے جو لقمان نے اپنے بیٹے سے وصیت کی تھی، جس کا ذکر سورۃ اللقمان کے اندر سورہ نمبر 31 کے اندر اور آیت نمبر 13 میں اللہ تعالی فرماتے ہیں یا بنی لا تشرک باللہ ان شرک لظلم عظیم، بیٹے شرک مت کرنا، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ تعین کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا دیا۔ اب آپ دیکھیں نا، جہاں قرآن مجید محفوظ ہے وہاں پر عزیزان گرامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی محفوظ ہے، اور یہ حفاظت کا کیسا اعلیٰ معیار ہے۔ میں آپ کو کتنی اس پر باتیں بتا سکتا ہوں کہ حدیث کی بھی حفاظت ایسے ہی اللہ تعالیٰ کر رہا ہے جس طرح سے قرآن مجید کی حفاظت کر رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر حدیث مفقود ہو گئیں، حدیث اگر غبار کے ساتھ لگ گئیں، تو پھر قرآن کی منشا قیامت تک کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ آپ دیکھیں نا، نبی علیہ السلام نے مقوقس کو خط لکھا، مسلم امام احمد کے اندر موجود ہے، مقوقس ایک بہت بڑا بادشاہ تھا، سردار تھا، نبی علیہ السلام نے مقوقس کو خط لکھا اور خط کے اندر نبی علیہ السلام نے اس کو اسلام کی دعوت دی۔ جب یہ خط صحابی نے لکھا، لکھتے کے ساتھ ہی ان کو یاد ہو گیا، کیونکہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی اور خصوصاً جو عرب لوگ تھے ان کی میموری بڑی اسٹرانگ ہوا کرتی تھی۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ خط لے کر جو ہے وہ مقوقس کے پاس پہنچے، اس نے کیا کیا، بوسہ وغیرہ دیا اور رکھ دیا، اور اتفاق دیکھے، اللہ تعالیٰ کا کرنا دیکھے کہ اسی وقت مقوقس کا خط گم ہو گیا، مقوقس بادشاہ کا خط گم ہو گیا، اور یہ صحابی نے، جس صحابی نے لکھا تھا، اس صحابی نے لکھتے کے ساتھ ہی اس کو یاد کر لیا۔ اب عزیزان گرامی، ڈاکٹر حمید اللہ کہتے ہیں کہ مصر کے اندر ایک جگہ کھد رہی تھی تو وہ مقوقس کا خط جو نبی علیہ السلام کے دور میں گم ہوا تھا، 1900 عیسوی کی ابتدا کے اندر مصر کے اندر ایک جگہ کھدرے پر وہ مقوقس کا خط نکلا۔ اب مقوقس کا خط نکلا، اب چونکہ یہ مقوقس کا خط جو ہے ایک صحابی کے ذریعے مسند امام احمد بن حنبل کے اندر پہنچا یہ خط، تو انہوں نے یہ کہا، ڈاکٹر حمید اللہ نے، کہ ہمیں بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ خط یہاں کہاں سے آیا۔ خیر، اس خط کی تحقیق کی گئی تو یہ وہی خط تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا، اور اس کی جو کاپی جو تھی وہ مسند امام احمد کے اندر موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم نے مسند امام احمد کے حدیث کے ساتھ اس کو ٹیلی کیا تو ہم حیرت زدہ رہ گئے کہ حدیث تو حدیث، ایک لفظ کے اندر بھی فرق نہیں تھا۔ اور میں یہاں بھی آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں، ہمارے یہاں تو ایسا ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی ڈاکیومنٹیشن کرتا ہے یا کوئی ڈاکیومنٹس لکھتا ہے تو ماسٹر کاپی اپنے پاس رکھتا ہے اور فوٹو کاپی آگے بھجوا دیتا ہے، لیکن نبی علیہ السلام جو بھی لکھا کرتے تھے اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھتے تھے، سب کا سب ماسٹر کاپی آگے بھجوا دیا کرتے تھے، اس لیے کہ نبی علیہ السلام کو اس بات کی مکمل طریقے سے جانکاری تھی کہ مجھے ماسٹر کاپی رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ جو کچھ میں لکھوا رہا ہوں اس کی حفاظت آسمان سے ہو رہی ہے۔
اس کی حفاظت آسمان سے ہو رہی ہے. تو اذان گرامی لفظ یہاں پر ایک لفظ تھا, وہ صحابی سمجھ نہیں پائے. آپ دیکھیں نا کتنے ایسے مسائل ہیں. اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ ہم قرآن مجید کو بغیر حدیث کے سمجھ سکتے ہیں تو وہ شخص جھوٹا ہے, وہ شخص اپنے دعوے کے اندر جھوٹا ہے. آپ کوئی آیت بھی, اگر کوئی آیت احکامی آیت ہے, بغیر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کی صحیح منشا تک نہیں پہنچ سکتے. دوسری دلیل, قرآن مجید نے چار چیزوں کو چار جگہوں پر حرام کیا ہے. قرآن مجید نے چار چیزوں کو چار جگہوں پر حرام کیا ہے, جس کا ذکر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 172 173, سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 3, سورہ انعام سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 145 اور سورہ نحل سورہ نمبر 16 کی آیت نمبر 115 کے اندر اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے, جس کا ذکر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 172 میں ہے, انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم او کما قال اللہ تعالی. فرمایا کہ انما حرم علیکم المیتۃ, بات یہ کہ ہم نے تمہارے اوپر مردار کو حرام کر دیا ہے, والدم بہتے ہوئے خون کو حرام کر دیا ہے, ولحم الخنزیر خنزیر کا گوشت, فلیش آف سوائن, ہم نے آپ کے اوپر خنزیر کا گوشت حرام کر دیا ہے, وما اہل به لغیر اللہ, اور ہر اس جانور کو ہم نے آپ کے اوپر حرام کر دیا ہے کہ جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا جائے, ذبح نہیں کسی اور کا نام پکارا جائے. یہ چار چیزیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے تمہارے اوپر حرام کر دیا ہے. ایک صاحب سے گفتگو ہوئی تو میں نے ان سے یہ کہا کہ بھائی قرآن مجید تو یہ کہہ رہا ہے ان چار چیزوں کے علاوہ ساری چیزیں حلال ہیں, کیونکہ انما کلمہ حصر کا فائدہ دیتا ہے عربی میں. اس کا معنی یہ ہے کہ بات وہی ہے جو بیان کی جا رہی ہے, یہ چار چیزیں تمہارے اوپر حرام ہیں باقی سب کچھ حلال ہے. میں نے کہا کتا ہو گیا وہ بھی آپ کے اوپر حلال ہے, شیر ہو گیا, چیتا ہو گیا, جو بھی چیز ہے باقی ساری چیزیں آپ کے اوپر, بندر وغیرہ یہ سب حلال ہے. اس نے کہا کہ نہیں حلال نہیں ہے. میں نے کہا حلال ہے, قرآن کہہ رہا ہے. میں نے کہا قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ کے اوپر جو ہے وہ حلال ہے. پھر بات ہوئی گدھے کے اوپر اور پھر بات ہوئی جناب علی دوسرے جانور اوپر, تو اس نے یہ کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے نا ان چوپائیوں, ان جو جانور ہے نا گدھے کی مثال, ان گدھے کی مثال کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ کافروں کے ساتھ دیا ہے, اسی لیے جو ہے ہم گدھا نہیں کھاتے. تو پھر میں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے اولئک کل انعام بل ہم اضل, یہ جو چوپائے ہیں ان کی مثال بھی اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے دی ہے, تو اب تم جو ہے وہ حلال چوپائے کھانا بھی بند کر دو. یہ ساری چیزوں کی کون تفسیر کرے گا؟ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ تمہارے اوپر صرف چار چیزیں حرام ہیں, باقی ساری چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں. لیکن لازمی سی بات ہے کہ حلال اور حرام کا تصور, خورد و نوش کے مسائل صرف ان چار چیزوں کے اندر ملحق نہیں ہیں. ہمیں پوری تفصیل چاہیے کہ کیا چیز حلال ہے اور کیا چیز حرام ہے. اس کے لیے ہمیں لازماً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جانا ہوگا. دیکھیں یہ جو قرآن مجید نے جو قاعدہ نقل کیا ہے یہ قاعدہ خاص ہے, اس کو عام محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. آپ نے فرمایا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہر کچلی والا جانور تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے. ہر کچلی والا جانور حرام, کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو قرآن کی تفسیر کرے گا, تو قرآن کی تبیین کرے گا. اب نبی علیہ السلام یہ تبیین کر رہے ہیں کہ دیکھو ہر کچلی والا جانور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے حرام کیا ہے. حرام کچلی کس کو کہتے ہیں؟ وہ جانور کہ جس کے سائڈ کے جو دانت ہوتے ہیں, جو پوائنٹر ہوتے ہیں, نوکدار نوکیلے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر وہ جانور تمہارے اوپر حرام کر دیا گیا ہے. اب آپ شیر دیکھ لیں, وہ جو ہے وہ پوائنٹر ہیں اس کے دانت, آپ چیتا دیکھ لیں, آپ لیپرڈ دیکھ لیں, آپ جناب علی اس طرح سے بڑے بڑے جانور دیکھ لیں, نوکیلے جس کے بھی دانت ہوں گے وہ آپ کے لیے حرام کر دیے گئے ہیں. آپ نے فرمایا ہر وہ پرندہ جو اپنے پنجوں سے شکار کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے اوپر حرام کیا ہے. پتہ چل گیا ڈیٹیل, قرآن مجید کی ایک آیت جو کسی خاص کیٹیگری پر تھی اس کو عام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا, اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے عام کر دیا اور امت کو بتا دیا کہ دیکھو اگر تم اپنے دماغ سے چلو گے تو پھر تم اللہ تعالیٰ کی منشا کو نہیں سمجھ سکتے. قرآن مجید نے ایک حکم نازل کیا کہ روزہ کب رکھا جائے اور افطار کب کیا جائے, روزہ کب رکھا جائے اور افطار کب کیا جائے, جس کا ذکر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت 107 کے اندر ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل.
کہ روزہ رکھو، افطاری کرو، کھاؤ اور پیو، یہاں تک کہ کالا دھاگا سفید دھاگے سے الگ نہ ہو جائے اور سفید دھاگا کالے دھاگے سے الگ نہ ہو جائے۔ یہ آیت کا جب نزول ہوا تو نبی علیہ السلام کے ایک صحابی، عربی صحابی تھے، سیدنا عدی رضی اللہ تعالی عنہ، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ذکر فرماتے ہیں صحیح بخاری کے اندر اور فتح الباری کے ساتھ، یہ جلد نمبر 9 ہے، کتاب التفسیر ہے، اور انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق حدیث کا نمبر ہے 4015، یہ انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق یہ نمبر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی سیدنا عدی رضی اللہ تعالی عنہ نے دو دھاگے لے لیے۔ میں بہت زیادہ ہی علمی گفتگو نہیں کروں گا، اس کے اوپر ذیل میں بڑی مباحثات ہیں، لیکن چونکہ کوشش کرنی ہے کہ ایسی گفتگو ہو کہ آپ میری بات کو سمجھ لیں۔ دو دھاگے لے لیے اور دو دھاگے تکیے کے نیچے رکھے اور رات بھر اٹھتے رہے کہ پتہ نہیں یہ دھاگا کب سفید ہوگا کب کالا ہوگا، کب سفید ہوگا کب کالا ہوگا۔ رات گزار دی اور فجر نبی علیہ السلام کے ساتھ پڑھی، کہا کہ اللہ کے رسول، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ سفید دھاگا کالے دھاگے سے الگ نہ ہو جائے۔ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تکیے کے نیچے دو دھاگے رکھ لیے، یہ دونوں دھاگے نہ سفید ہو رہا ہے نہ کالا ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے دو دھاگے ہیں اور میں نے دو دھاگے رکھے، نہ کالا ہو رہا ہے نہ سفید ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے، سبحان اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے اور آپ نے فرمایا ادھی کیا ہی بات ہے کہ تمہارا تکیہ اتنا وسیع ہے کہ تمہارے تکیے کے نیچے یہ دو دھاگے آ گئے۔ آپ نے فرمایا یہاں سے وہ دو دھاگے مراد نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو، بلکہ یہاں سے وہ دھاگا مراد ہے جو مغرب کے وقت آسمان کے کنارے پر جو کالی سیاہی چھاتی ہے، آپ سے سب نے فرمایا کالے دھاگے سے مراد یہ ہے، اور جب فجر کے وقت جو ہے آسمان کے کنارے پر سفیدی چھا جاتی ہے، سفید دھاگے سے مراد یہ ہے۔ ہمیں یہ بات پتہ چل گئی کہ یہاں سے مراد کیا ہے۔ آپ دیکھیں نا، پرویز بہت کوشش کی اس نے قرآن کی تفسیر کی، جہاں پر قرآن مجید نے یہ ذکر کیا ہے کہ خنزیر کا گوشت تمہارے اوپر حرام ہے، پرویز نے لکھا کہ خنزیر سے مراد خنزیر ہے۔ دوسرا منکرین حدیث ابلاغ القرآن لاہور والے، وہ بھی منکرین حدیث ہیں، یہ طلوع اسلام، وہ ابلاغ القرآن دونوں حدیثوں کو نہیں مانتے۔ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ لحم الخنزیر سے مراد کہتے ہیں کہ غدود ہے۔ ایک کہہ رہا ہے خنزیر کا گوشت منکرین حدیث، ایک کہہ رہا ہے منکرین حدیث غدود ہے وہ۔ تو یہ خود بھی اپنی تفسیر کے اندر یکساں نہیں ہے، یہ بھی اپنی تفسیروں کے اندر ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر ہوتے رہتے ہیں۔ مجھے کہتے ہیں یہ لوگ کہ دیکھیں نا میمن صاحب، یہ سارا جو جتنا بھی یہ تنازعہ ہے اور یہ جتنے بھی فسادات جو ہیں امت کے اندر، یہ سب نعوذ باللہ من ذلک، یہ حدیث رسول کی مرہون منت ہے۔ تو میں نے ان سے یہ کہا کہ اگر یہ سارے کا سارا اختلاف حدیث کی وجہ سے ہے تو پھر چکڑالوی، جے راج پوری اور جو ہے اسلم ہو گیا، اس طرح سے غامدی ہو گیا، اس طرح سے طاہر القادری ہو گیا، اس طرح سے طلوع اسلام، ڈاکٹر شبیر رضوی ہو گیا، ڈاکٹر فریحال ہو گئی۔ میں نے کہا یہ سارے کے سارے ایک نقطے پر جمع کیوں نہیں ہوتے؟ یہ سب کی مختلف تفاسیر ہیں، سب کے مختلف عقیدے ہیں۔ اگر حدیث اختلافات کو پیدا کرتی ہیں تو پھر تم لوگوں کو تو متفق ہونا چاہیے قرآن کی تفسیر میں۔ میں نے کہا ایسا کیوں نہیں ہے؟ تو کہتے ہیں وہ تو وہ اصل میں ان لوگوں کی ضد کی وجہ سے۔ تو میں نے کہا پھر ہماری بھی ضد ہیں، ہماری یا لوگوں کی بھی ضد ہیں، اس میں حدیث کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ اختلافات حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نہیں کرتی، بلکہ اختلافات لوگوں کی اپنے ہاتھوں کی کمائیاں ہوتی ہیں۔ اس پر بھی ایک تفصیلی گفتگو کی جا سکتی ہے کہ صحابہ اکرام نے کس طرح سے اختلافات کو ختم کیا اور کس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کیا۔ اذان گرامی، بات یہاں پر ایک یہ بھی بڑا اہم ترین مسئلہ ہے کہ ہم اصل جگہ پر جو ہے وہ رجوع نہیں کرتے، ہم ادھر کی ادھر ٹھوکٹ ٹھوئیاں مارتے ہیں، ٹھامک ٹھوئیاں مارتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں۔ اصل جگہ پر دین جہاں ہے، آپ ادھر جائیں گے تو آپ کو اصل دین ملے گا۔ دیکھیں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اسقلانی جو ہیں، شارح صحیح بخاری، آپ نے کتاب لکھی ہے الاصابہ فی التمیز الصحابہ، انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7687 ترجمہ نمبر ہے ایک شخص کا، اس کا نام ہے قاب بن ماتع رحمت اللہ علیہ، قاب بن ماتع 867687، یہ انٹرنیشنل نمبرنگ ہے۔ قاب بن ماتع نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دور کے اندر حیات تھے۔ ہوا یہ کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، اس وقت یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، اور یہ تقریباً تمام جو ہے وہ مورخین متفق ہیں
کہ یہ سیدنا عمر یا پھر عثمان رضی اللہ تعالی عنہما کے دور میں مسلمان ہوئے. خیر جب یہ مسلمان ہوئے تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد جو صحابہ تھے انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ تو نبی علیہ السلام کے دور میں تھے, آپ مسلمان کیوں نہیں ہوئے؟ آپ مسلمان ہو جاتے تو صحابی کا شرف آپ کو مل جاتا. انہوں نے یہ کہا کہ میرے والد صاحب زندہ تھے اس دنوں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حیات تھے, اور میرے والد صاحب یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے, اور انہوں نے ایک زبردست قسم کی دو کتابیں لکھی تھیں, اور مجھے کہتے تھے کہ بیٹا کعب تم کبھی بھی تورات مت پڑھنا, کبھی بھی تورات مت پڑھنا, جب بھی تمہیں اسٹڈی کا دل چاہے تو میری لکھی ہوئی کتابیں پڑھ لینا, اصل کتاب کی طرف کبھی بھی نہیں جانا, حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے تب تک میں نے جو ہے تورات اصل نہیں پڑھی, بلکہ میں اپنی باپ کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھتا رہا, یہاں تک کہ میرے والد کا بھی انتقال ہو گیا اور سیدنا عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو چکے تھے, اور وہ بھی یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم دین تھے, جیسے کہ کما فی صحیح البخاری و فی روایت الاخرى دوسری روایت کے اندر موجود ہے. وہ کہتے ہیں کہ میرے ذہن کے اندر یہ بات آئی کہ یار یہ مسلمان ہو گئے اور میرا باپ مجھے کہہ رہا ہے کہ تورات مت پڑھو, ایسی کیا بات ہے تورات کے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد میں نے اصل کتاب کی طرف رجوع کیا, اصل کی طرف رجوع, آپ سمجھ رہے ہیں نا, کہتے ہیں اصل کی طرف رجوع کیا, جیسے میں نے تورات کھولی تو تورات کھولنے کے ساتھ ہی میں نے محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کی صفتیں پائی ہیں, اس کے اندر وہ نبی ہوگا اس نبی کی یہ صفتیں ہوں گی, وہ نبی یہ ہوگا اس کا نام فارق قلیت ہوگا, وہ نبی محمد ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ساری صفتیں جب اس نے دیکھی کہتا ہے کہ میرا باپ مجھے گمراہ کر کر چلا گیا, اور حتیٰ کہ عثمان نزول کے دور میں آ کر وہ مسلمان ہوتا ہے, کہتا ہے کہ میرے باپ نے مجھے اصل کتاب کو پڑھنے سے منع کیا تھا. یہاں سے یہ نقطہ نکلتا ہے کہ اگر ہدایت کو حاصل کرنا ہے تو ان تفسیروں سے حاصل نہ کیا جائے بلکہ ڈائریکٹ قرآن یا پھر محمد الرسول کا فرمان پڑھا جائے, وہاں سے آپ کے لیے ہدایت کے فیصلے کر دیے جائیں گے. تو عزیزان گرامی بات یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, ایک صحابی لفظ خائط کا مطلب نہیں سمجھ سکے, لفظ خائط کا مطلب کیا ہے, کیونکہ قرآن مجید نے یہ فرمایا کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, اس کتاب کی تعلیم تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو خود دیں گے. آپ دیکھیں نا قرآن مجید کے اندر یہ بات کا ذکر ہے, اس کا ذکر ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 میں اور آیت نمبر 38 میں, السارق والسارقا فاقطعوا ایدیہما, کہ جو چور ہو یا جو چورنی ہو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاقطعوا ایدیہما, ان دونوں کے ہاتھوں کو کاٹ دیا جائے, جزاء بما کسب, اور یہ بدلہ ہے جو انہوں نے کمایا. اب اگر آپ حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں اور صرف قرآن کے حوالے سے یا قرآن کو سمجھنے کے لیے لغت کی کتابیں اٹھاتے ہیں, تو اب آپ دیکھیں قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایدیہما, اید ید, عربی میں ید کہتے ہیں ہاتھ کو, ان کے ہاتھوں کو کاٹ دیا جائے, اس کندھے سے, اس کندھے کی اس ہڈی سے لے کر اس کوہنی سے لے کر یہاں تک جو ہے عربی کے اندر ہاتھ کا اطلاق ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں ہاتھ کے اندر شامل ہے. اب بتایا یہ جائے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے, کہاں سے کاٹا جائے ہاتھ کو, کندھے سے کاٹا جائے, کوہنی سے کاٹا جائے, کلائی سے کاٹا جائے, کس جگہ سے کاٹا جائے, یہ لفظ ایک اجمالن ہے, ایک اجمالن حکم کر دیا گیا ہے, اس کو تفصیلی ذکر ہمیں کون بتائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی منشا کیا ہے یہاں پر؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں گے. اللہ کے رسول صاحب نے فرمایا کہ جب چور چوری کرتا ہے ربع دینار کے حوالے سے تو پھر نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس کا ہاتھ کلائی سے کاٹا جائے, کلائی سے, کلائی سے کاٹا جائے. اب بات یہ ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے اگر حدیث رسول صاحب کو چھوڑ دیا جائے تو پھر قرآن مجید نہیں سمجھ سکتے آپ, قرآن مجید کا فہم نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں نا میں نے ابھی آپ سے یہ کہا کہ ہر چیپٹر کے لیے استاد کا ہونا ایک کمپلسری ہے, انگریزی دیکھ لیں, اردو دیکھ لیں, آپ دنیا کی کوئی بھی چیپٹر دیکھ لیں, کوئی بھی زبان دیکھ لیں, استاد کا ہونا ضروری ہے. لیکن ان منکرین حدیث کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے استاد بنایا پورے عالم کا, انہوں نے نبی علیہ السلام کو استاد کے منصب سے ہٹا کر نعوذ باللہ صرف نبی علیہ السلام کو پوسٹ مین بنا دیا کہ آپ آئے اور آپ نے اللہ تعالیٰ کا خط دیا اور آپ تشریف لے گئے. بس اذان گرامی
کہنے سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات گرامی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منصب ہے، اس منصب کو سمجھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من ذلک پوسٹ میں نہیں تھے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلتے زبان سے ایک ایک لفظ اللہ تعالیٰ کا دین ہے. آپ نبوت کو ذرا سمجھیے. آپ دیکھیں، میں آپ کو چھوٹی چھوٹی مثالیں دیتا ہوں جو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھے طریقے سے یہ بات سمجھ میں آئے گی. آپ دیکھیں تو صحیح، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو کس طرح سے محفوظ کیا گیا ہے تاکہ لوگ قرآن کو سمجھ لیں، قرآن کی تفہیم کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ کی منشا کو سمجھیں. آپ دیکھیں نا کہ کبھی آپ نے اپنے والد گرامی کے داڑھی کے بالوں کو چیک کیا ہے کہ آپ کے والد کے داڑھی میں کتنے سفید بال ہیں؟ کبھی بھی نہیں، پتہ ہی نہیں ہے. انس بن مالک فرماتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے داڑھی مبارک کے اندر کتنے بال سفید تھے اس کا علم بھی مجھے ہے، اور وہ 19 کی تعداد کے اندر تھے. 1400 سال گزر گئے، آج حدیث کے اندر یہ بات بھی محفوظ ہے. اسی طرح جس طرح قرآن کہ نبی علیہ السلام کے داڑھی مبارک کے اندر 19 بال سفید تھے. اللہ کی قسم، میں اسلام اور تقابل ادیان کا طالب علم ہوں. آپ کرسچینٹی کو دیکھ لیں، آپ جودیزم کو دیکھ لیں، ہندوازم کو دیکھ لیں، آپ زرتشت کو دیکھ لیں، دنیا کے اندر کسی مذہب کے اندر اس کے پیشوا کی اتنی باریک چیزیں محفوظ نہیں ہیں جتنی محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چیزیں محفوظ ہیں. صحابی فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام وضو فرما رہے تھے، فیقول آ آ، وضو کرتے وقت آپ آواز نکال لیتے آ آ کی، کیونکہ مسواک آپ کافی اندر تک داخل فرما رہے تھے. لفظ آ آ کو بھی قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا گیا ہے. اب اندازہ کریں، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو منصب تھا عزیزان گرامی، وہ منصب بہت اعلیٰ قسم کا منصب ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ایک ایک پہلو کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ میں محفوظ نہیں بلکہ محفوظ ترین کر دوں گا. دیکھیں مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں کہ بعثنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی نجران، کہ مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نجران کی طرف بھیجا. نجران ایک علاقہ تھا، اور انہوں نے کہا کہ فقالوا لی الستم تقرعون یا اخت ہارون، کیا تم سورہ مریم کی آیت نہیں پڑھتے؟ یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن. اللہ تعالیٰ نے مریم علیہ السلام کو اخت ہارون کہا، اے ہارون کی بہن. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے نجران کے عیسائی. نجران کے عیسائی کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کی جو یہ والدہ جو مریم تھیں، یہ ہارون علیہ السلام کی بہن کہاں سے بن گئی؟ حالانکہ ان دونوں کے درمیان تو ایک بہت بڑا لمبا عرصہ ہے، موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان ایک لمبا عرصہ موجود ہے. تو یہ پھر ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن کیسے بن گئی؟ اب کہتے ہیں کہ میں پریشان ہو گیا کہ یار میں کیا جواب دوں. اب مسئلہ ہے قرآن کی تفسیر کا اور قرآن مجید کے ایک لفظ کا، یا اخت ہارون کا کیا معنی ہے جس کے ذریعے عیسائی مسلمانوں کو گمراہ کر رہے تھے. یہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. اس کا ذکر امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں سنن ترمذی کے اندر تحفۃ الاحوذی کے ساتھ، انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق حدیث کا نمبر 3155 ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے اس کا کیا معنی ہے، کیونکہ فلم ادری ما اجیبہم، مجھے معلوم نہیں ہے کہ میں ان عیسائیوں کو اس آیت کے بارے میں کیا جواب دوں. حالانکہ وہ مناظرہ کر سکتے تھے، لیکن مناظرہ شریعت کے اندر بغیر علم کے بیکار ہے. وہ پھر مناظرہ گمراہیوں کی طرف لے جاتا ہے. ہمارے یہاں لمبے لمبے مناظرے ہوتے ہیں نا، لمبی لمبی کتابوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہوتے ہیں. وہ حدیث بیان کر رہا ہوتا ہے، کہہ رہا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کان پر جوں تک نہیں رینگتی، کیونکہ اس کے نزدیک تو حدیث تو کچھ بھی نہیں ہے نا. امام کا قول اور فعل نقل کر دیا جائے تو بس ختم، خلی بلی، یہی دین ہے سب کچھ. اب یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب علی میں تو پریشان ہو گیا، میں نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور فاخبرتہ، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دی. فقال، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا اخبرتہم انہم کانوا یسمون بانبیائہم، کیا تو نے ان کو یہ بات نہیں بتائی کہ یہ لوگ جب اپنے نبیوں کی یا کسی نیک آدمیوں کو نام لیتے تو اپنے پچھلے نیک نبی کے ساتھ اس کے تعلق کو جوڑ دیا کرتے تھے، حالانکہ بہت زیادہ گیپ ہوتا تھا زمانے کے اندر. لیکن نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی نیک شخص ہوتا تو اس نیک شخص کی نسبت
پچھلے نبی کے ساتھ وہ جوڑ دیا کرتے تھے کہ یہ دیکھو یہ نبی کا بھائی ہے، یہ نبی کی بہن ہے، یہ نبی کا جو ہے وہ کو تعلق رکھنے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہاں اختہ ہارون جو قرآن نے یہ کہا ہے، یہ نسبی رشتہ داری کی وجہ سے نہیں کہا بلکہ اس نسبت کی وجہ سے کہا ہے کہ یہ لوگ جو ہے اپنے نیک لوگوں کی نسبت اپنے نبیوں کی طرف کرتے تھے. تو پتہ یہ چلا کہ قرآن مجید کی آیت کی منشا جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بتائی کہ یہ منشا کیا ہے. دیکھیں نا قرآن مجید کی آیت کو اگر بغیر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ امت سمجھے گی تو امت کے اندر فسادات پھیل جائیں گے البدایہ و نہایہ کے اندر. اور خصوصاً امام ابن اثیر رحمۃ اللہ علیہ نے الکامل فی التاریخ جلد نمبر 10 اور صفحہ نمبر 192 کے اندر ایک واقعہ نقل کرتے ہیں. قرآن مجید کی آیت ہے عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، سورہ عیسیٰ 17 کی آیت ہے کہ قریب ہے کہ تیرا رب تجھے انقریب مقام محمود تک پہنچا دے. جب یہ قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی تو صحابہ اکرام نے بھی نبی علیہ السلام سے پوچھا تھا کہ اس آیت کا معنی کیا ہے، لیکن امام ابن کثیر اور ابن اثیر رحمۃ اللہ علیہ بڑا ایک عجیب واقعہ نقل کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ امام شافعی کے اصحاب اور امام مروزی کے اصحاب، امام شافعی اور امام مروزی رحمہم اللہ دونوں اپنے اپنے وقت کے زبردست قسم کے محدث تھے. کہتے ہیں کہ ان کے اصحاب کے درمیان جھگڑا ہو گیا. امام شافعی کے جو اصحاب تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مقام محمود سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ عرش پر بٹھائے گا. حالانکہ اللہ تعالیٰ عرش پر بیٹھا ہوا نہیں ہے، استوا کیا ہوا ہے، اہل السنہ کا یہ عقیدہ ہے. اور امام شافعی کے بعد جو امام مروزی کے اصحاب تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں جی، یہاں سے مراد جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود دیں گے، یعنی شفاعت عظمیٰ دیں گے. امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ دونوں کے درمیان لڑائیاں ہوئیں، سخت ترین لڑائیاں ہوئیں، حتیٰ کہ لڑائی کے بعد ایسا معاملہ پہنچ گیا کہ قتل و غارت تک یہ مسئلہ پہنچا اور لوگ قتل کیے گئے. امام ابن کثیر فرماتے ہیں ان للہ و انا الیہ راجعون، اگر ان کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آیت کی تفسیر کے اندر حدیث معلوم ہوتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہاں مقام محمود سے مراد یہ ہے کہ مجھے شفاعت عظمیٰ نصیب کی جائے گی، تو کہتے ہیں کہ ان کے درمیان کبھی بھی لڑائیاں نہ ہوتی. اس سے یہ پتا چلتا ہے، ایک بات یہ پتا چلی، نقطہ نمبر ایک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث قرآن کی تفسیر کرتی ہے. نقطہ نمبر 9-2 کہ حدیث کبھی بھی اختلافات کو پیدا نہیں کرتی. نقطہ نمبر 3 اختلافات اس لیے ہوتے ہیں کہ حدیث نہیں ہوتی. اور نقطہ نمبر 4 جب حدیث ہوتی ہے تو قرآن کی اصل منشا کو سمجھنے کے لیے یہی کافی ہو جاتی ہے. تو عزیزان گرامی، ہمیں ہی اس بات کا علم ہو گیا کہ قرآن مجید کے فہم کو سمجھنے کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں کتنی ضروری ہیں. دیکھیں قرآن مجید نے یہ کہا لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم، سورہ توبہ 109 کی آیت نمبر 108 ہے کہ یہ جو مسجدیں ہیں، یہ مسجد جو ہے یہ تقوی کی بنیاد پر کھڑی کی گئی ہے پہلے دن سے ہی. دو گروہ تھے صحابہ اکرام کے درمیان، ایک بنی عوف تھے اور ایک گروہ تھا خدری کا. ان دونوں کے درمیان امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ مسند احمد میں فرماتے ہیں کہ دونوں گروہ کے درمیان شدید جو ہے وہ اختلاف ہوا، اور دونوں گروہ نے یہ کہا کہ بھئی یہ کون سی مسجد ہے، اور ابن عوف نے، بنی عوف گروہ نے یہ کہا کہ یہاں سے مراد جو ہے قبا مسجد ہے، اور خدری گروہ نے یہ کہا، قبیلے نے کہا کہ یہاں سے مراد جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ایک کام کرتے ہیں، ہم نبی علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مقید چیز کی تشریح کر دیں گے. ایک مقید عمل ہے کہ بھئی کون سی مسجد ہے، اس کی کوئی شرح نہیں کی گئی قرآن مجید میں. یہ لوگ نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ یہاں سے مراد جو ہے وہ مسجد قباء ہے، اور دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ یہ مسجد نبوی ہے. آپ فیصلہ کر دیں کہ قرآن کی آیت سے مراد کیا ہے. آپ سب نے فرمایا کہ یہ جو آیت ہے لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم ان ھذا مسجدی، آپ نے فرمایا کہ یہ میری مسجد ہے، مسجد نبوی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ اس کی بنیاد پہلے روز سے تقوی پر رکھی گئی ہے. تو عزیزان گرامی، قرآن کا فہم کس طرح سے حاصل ہو سکتا ہے؟ آپ دیکھیں، اگر قرآن مجید کو اگر آپ سمجھنے کے لیے حدیث کو چھوڑ دیں گے تو آپ پھر قرآن مجید کی کسی بھی آیت کی منشا کو نہیں پہنچ سکتے. قرآن مجید سورۃ الفیل سورہ نمبر 105 آیت نمبر 5، 1 سے لے کر 5 تک،
الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے نبی کیا آپ نے دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا ہے؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا ان کی چالوں کو بیکار نہیں کر دیا؟ وارسل علیہم طیر ابابیل، پرندے بھیجے ان کے اوپر جھنڈ کے جھنڈ، اور وہ اپنی چونچوں یا اپنے پنجوں کے ذریعے ان کے اوپر کنکر پھینکتے، فجعلہم کعصف مأکول، ان کو کھایا ہوا بھوسا کر دیا۔ اب اگر آپ حدیث کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں، اب ہم یہ تعین کرتے ہیں یہاں پر بیٹھ کر کہ جی یہ کون لوگ تھے، سوال نمبر ایک اصحاب فیل کون لوگ تھے، سوال نمبر دو کس وجہ سے نکلے تھے، سوال نمبر تین کیوں برباد کر دیا گیا تھا ان کو، سوال نمبر چار ان کے ارادے کیا تھے۔ قرآن مجید خاموش، اللہ تعالیٰ نے کیوں ان کو برباد کیا، قرآن مجید خاموش۔ اگر آپ سے کوئی غیر مسلم سوال کرتا ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہو کہ آپ کا دین مکمل ہے تو آپ بتاؤ سورہ فیل کا مسئلہ کیا ہے، یہ لوگ کون تھے، کیوں برباد کر دیے گئے تھے، یہ لوگ کس ارادے سے گئے تھے، قرآن مجید مکمل طور پر خاموش ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں کہ جو بیت اللہ کی عظمت کے لیے اور اس کی بنیادوں کو ڈھانے کے لیے نکلے تھے۔ آپ نے تشریح کی، سیدنا عبداللہ بن عباس نے تشریح کی ہے اس کی کہ دیکھو یہ وہ لوگ تھے جو مکے کے اندر گئے اور ان کا ارادہ یہ تھا، بڑے بڑے ہاتھی لے کر گئے، ہاتھیوں کے پیروں میں رسی ڈالی اور یہ رسی جو ہے مسجد بیت اللہ کی بنیادوں کی طرف باندھا جائے اور پھر اگر ہاتھی کو پیچھے سے مارا جائے تو ہاتھی کیسے بھاگتا ہے، تو اس طرح سے جو ہے وہ بیت اللہ کی بنیادوں کو ڈھا دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے ان کی چالوں کو بیکار کر دیا۔ اب اگر حدیث کو لیں گے تو قرآن کی اس آیت کا تعین ہو جائے گا کہ یہ کون لوگ تھے، ورنہ کس کوئی بھی اس سورت کے بارے میں ہمیں نہیں بتا سکتا کہ یہ لوگ کون تھے۔ ہم کتنی آیات کا انکار کریں گے؟ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، وحدہ لا شریک، اس کا کوئی رب نہیں ہے، یہ بات تعین ہے، لیکن اگر آپ حدیث کو چھوڑ دیں گے عزیزان گرامی تو اس کا تعین بھی نہیں کر سکتے۔ قرآن مجید سورہ مریم سورہ نمبر 19 اور آیت نمبر 63 کے اندر فرمایا اور 64 میں، وما نتنزل الا بامر ربك، اے نبی وما اور نہیں، نتنزل ہم اترتے ہیں، بامر ربك کا مگر اے نبی تیرے رب کے حکم سے، وما نتنزل الا بامر ربك، اے نبی ہم نہیں نازل ہوتے مگر تیرے رب کے حکم سے۔ اس آیت کی پچھلی والی آیت کو دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ہے جو اپنے آپ کے لیے جمع متکلم استعمال کر رہا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو، اللہ تعالیٰ اپنے لیے جمع متکلم استعمال کر رہا ہے کہ ہم نے جنت کو بنایا، ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، اور پھر اللہ تعالیٰ خود ہی یہ کہہ رہا ہے کہ اے نبی ہم نہیں اترتے مگر تیرے رب کے حکم سے۔ اس آیت کو پڑھنے کے بعد تو نعوذ باللہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کا بھی کوئی رب ہے جس کے حکم سے اللہ تعالیٰ اترتا ہے۔ آپ حدیث کو چھوڑ دیں، آپ کہتے ہیں کہ حدیث کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے آپ حدیث کو چھوڑ دیں، اگر آپ نے حدیث کو چھوڑ دیا اس آیت کا تعین نہیں کر سکتے کہ متکلم کون ہے۔ جب ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لیتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس کا ذکر امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر فرمایا ہے اور کتاب التفسیر کے اندر اور جلد نمبر 9 ہے اور حدیث کا نمبر 4738 ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں انتظار کر رہا تھا جبریل کا، جبریل ہمیں ان کا انتظار کر رہا تھا اور کافی دنوں کے بعد وہ آئے، تو میں نے جبریل سے کہا کہ آپ کہاں تھے، میں تو آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ تو جیسے ہی نبی علیہ السلام نے یہ بات کہی تو جبریل نے کہا کہ وما نتنزل الا بامر ربك، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم فرشتے آپ کے رب کے حکم کے بغیر اتر نہیں سکتے۔ اس سے یہ پتا چلا کہ قرآن مجید کی آیت کا تعین محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے، قرآن مجید کا تعین کہ قرآن مجید کے جو ہے اس کا اصل تعین، اس کے معاملات کیا ہیں، اس کو کس طرح سے جو ہے ایک خاص آیت کو عام کی طرف لے جائے، ایک عام آیت کو خاص کی طرف لے جائے، ایک مقید مسئلہ ہے اس مقید کی تقعید کو کیسے دور کیا جائے، یہ سب کچھ کام نبی علیہ السلام کا ہے۔ امام شاطبی نے فقہ کے اصولوں کے اوپر ایک بڑی زبردست مایہ ناز اصول فقہ پر ایک کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے الموافقات، بڑے زبردست جنہوں نے اصول بیان کیے ہیں، اس میں سے آپ یہ اصول بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ صفحہ نمبر 782 کے اندر کہتے ہیں کہ اصول یہ ہے کہ قرآن مجید کو اگر سمجھنا ہو تو اس کو سمجھنے کے لیے وحی کے ذریعے سمجھا جائے، اور وحی وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اب ہمیں پوائنٹ یاد رکھنا ہے، قرآن کو اگر سمجھنا ہے
تو محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سمجھنا ہے، پہلی بات پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر نبی علیہ السلام کی حدیث کو سمجھنا ہے تو صحابہ اکرام کے فہم کے ذریعے سمجھنا ہے. امت کے اندر اختلافات کو ختم کرنے کا واحد حل ہے کتاب اور سنت کی طرف رجوع، رجوع الی الکتاب والسنہ، کتاب اور سنت کی طرف رجوع کر لیا جائے، قرآن و حدیث کے مطابق اپنے عقائد کو بنایا جائے. نئے نئے عقائد کی فیکٹریاں نہ لگائیں، نئے نئے مسائل کی فیکٹریاں مت لگائیں. جو فہم صحابہ کا تھا حدیث سمجھنے میں، اس فہم کو بروکار لائیں. میرے پاس چند منٹ ہیں، میں یہاں پر ایک بات ضرور کہتا چلوں، صاحب علم لوگ موجود ہیں، میں نے عرفان بھائی سے کہا تھا اس ٹاپک پر کبھی گفتگو کریں گے. ٹاپک جو ہے وہ یہ ہے جس کو میں سرسری طور پر آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. یاد رکھیں، قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے، قرآن مجید کی آیت کو سمجھنے کے لیے جدید سائنس کا سہارا مت لیں. فہم تم؟ جدید سائنس کا سہارا کبھی بھی مت لیں. ہمارے یہاں کیا کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی اگر کوئی آیت فار ایگزامپل علم ایسٹرونومی کے اوپر دلالت کرتی ہے، ایمبرویو کے اوپر دلالت کرتی ہے، یا آسٹرولوجسٹ کے اوپر دلالت کرتی ہے، فوراً ماڈرن سائنس اٹھا کر لاتے ہیں اور کیا دھڑلے سے کہتے ہیں کہ یہ آیت، اس کے بارے میں 1400 سال تک لوگوں کو علم نہیں تھا، آج کی ماڈرن سائنس نے اس کے بارے میں پروف کر دیا. ان للہ و انا الیہ راجعون. عزیزان گرامی، بات یہ ہے کہ کوئی بھی بڑے سے بڑا اسکالر ہو، میں آپ کو کھل کر یہ بات کہتا چلوں، دیکھیں میں نام لے کر تردید نہیں کروں گا لیکن اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. جو ہمارے یہاں بڑی بڑی ڈیبیٹس جو ہوتی ہے نا، قرآن اینڈ ماڈرن سائنس کمپیٹیبل اور انکمپیٹیبل، حدیث اینڈ ماڈرن سائنس کمپیٹیبل اور انکمپیٹیبل، قرآن اینڈ سائنس، قرآن اینڈ بائبل اینڈ ماڈرن سائنس، یہ ساری لغویات ہیں. وجہ اس کی کیا ہے کہ ماڈرن سائنس کے ذریعے قرآن کو نہیں سمجھا جایا گیا، کیونکہ سائنس جو ہے انسانی تجربوں کا نام ہے اور انسانی مفروضوں کا نام ہے، اور قرآن و حدیث آسمان سے اتری ہوئی وہی ہے جس کے اندر سے غلطی کے امکانات نہیں ہوتے، اور جو اس میں غلطی کا امکان بھی رکھتا ہے تو وہ کافر ہے. لیکن سائنس کے تین مفروضے ہوتے ہیں. نمبر ایک، سائنس کے اندر غلطی ہو سکتی ہے. نمبر دو، جیسے ہی پیچھے سائنسداں نے تحقیق کی اس کو ایسے ہی آگے بڑھا دیا جائے. نمبر تین، یہ صحیح بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی ہو سکتی ہے. اب ایسے مفروضے کو آپ اٹھا کر قرآن مجید کے ذریعے اس کی تشریح کر رہے ہیں، آپ اندازہ کریں، اللہ معاف کرے، اپنے چیز کے لیے دلیل پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھو قرآن مجید نے کیسے ایمبریولوجی، مسائل جنین کے اوپر، جنین کے اوپر گفتگو کی ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ کیسے پیدا ہوتا ہے. نبی علیہ السلام کے دور میں تو اس کا فہم ہی نہیں تھا، اور آج یہ 1400 سال کے بعد جو ہے، آج ڈاکٹر پروفیسر کتمور نے اور ڈاکٹر تیجسن نے اور ڈاکٹر مورائز بکائی نے اس کے بارے میں جو بات بتائی، آج سے پہلے کبھی بھی کسی کو خبر نہ تھی. اگر یہی بات ہے تو آپ پھر اس چیز کو مان لیں، نعوذ باللہ من ذالک، کہ قرآن کی اس آیت کے بارے میں جو فہم نبی علیہ السلام کے پاس نہیں تھا، جو فہم صحابہ اکرام کے پاس نہیں تھا، آج وہ فہم عیسائیوں، یہودیوں اور نجس لوگوں کے پاس، سائنسدانوں کے پاس وہ فہم آ گیا ہے جو فہم نبی علیہ السلام کے پاس نہیں تھا. یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی. میری ایک جگہ پر مناظرہ ہوا، ڈیبیٹ ہوئی ہے، تقریباً 3.5 گھنٹے کی ڈیبیٹ تھی اسی موضوع پر. انہوں نے یہ کہا کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے ماڈرن سائنس جو ہے از اے ویری امپورٹنٹ، ایون موسٹ امپورٹنٹ، کہتے ہیں کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے یہ، کیونکہ آپ قرآن مجید کو نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ اس میں بہت ساری ایسی فلکیات کی آیات ہیں، ایمبرولوجی کی آیات ہیں، آپ کے لیے ضروری ہے. اور پھر اپنی بات کی دلیل دیتے ہیں قرآن مجید سے، سورہ فصلت 41 آیت سے، سنوریہم آیاتینا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم عنقریب اپنی نشانیاں ان کو افق پر دکھائیں گے، اور ان کو ان کی جانوں بھی دکھائیں گے، یہ جان جائیں گے کہ یہ قرآن حق ہے. کہتے ہیں کہ دیکھو خود قرآن نے کہا ہے کہ ہم عنقریب اپنی نشانیاں دکھائیں گے، تو دیکھو آج اللہ تعالیٰ ان سائنسی علوم کے ذریعے اپنی نشانیاں دکھا رہا ہے. یہ زبردست گمراہ کن عقیدہ ہے. یہ قرآن کی وہ تفسیر کی گئی ہے، وہ تعبیر کی گئی ہے جو اسلاف کے اندر نہیں تھی. یہ لفظ جو ہے نا سنوریہم، سا سین کے اوپر زبر ہے، عربی کے اندر استقبال کے لیے وقت قلت اور وقت کثرت کے لیے دو لفظ استعمال کیے گئے ہیں. وقت قلت کے لیے سا، اور وقت کثرت کے لیے سوفا. سوفا جو ہے انقریب، اس کا معنی بھی یہی ہوتا ہے، اور سا اس کا معنی بھی انقریب ہوتا ہے، لیکن سوفا کے مقابلے میں سا جو ہے وقت قلت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یہ ابتدائی عربی گرامر کی کتابوں کے اندر یہ بات مرقوم ہے، اہل علم اس بات کو جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے انقریب میں اپنی نشانی ان کو اوپر اور ان کی جانوں میں دکھاؤں گا. کب دکھائے گا؟ 1400 سال بعد نہیں، یہ نزول کے اعتبار سے یہ 60 یا 61 سورت ہے.
نزول اعتبار سے، نزول کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نشانیاں اوپر اور انسان کی جانوں کے اندر سورہ فتح کے اندر دکھا دی، اور دوسری صورتوں میں دکھا دی، جو صورت نزول کے اعتبار سے 99، جو صورت نزول کے اعتبار سے جو ہے جناب علی 72ویں صورت ہے، جو نزول کے اعتبار سے صورت نمبر 82 ہے، ان تمام صورتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ تمہاری جانوں کی نشانی یہ ہے کہ تمہیں فتح مکہ نصیب ہوگا، اور تمہیں اوپر پر نشانی یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں یہ ذکر کر دیا کہ ہم نے آسمان کو، چاند، سورج کو کس طرح سے پیدا کیا، اس کو ہم نے کیسے مزین کیا، اللہ پاک نے اپنی کتاب کے اندر ہی اس کو مکمل کر دیا ہے. اپنی کتاب کی تشریح نبی کے حوالے کرتا ہے، اپنی کتاب کی تشریح کسی سائنسدان کے حوالے نہیں کرتا. وہ آج بہت بڑا گمراہ کن عقیدہ ہے یہ. آج آپ دیکھتے ہیں انٹرنیشنل فورم کے اوپر یہ تقریریں کی جاتی ہیں، بڑے بڑے اسکالرز تقریر کرتے ہیں، قرآن اینڈ ماڈرن سائنس کمپیٹیبل اینڈ انکمپیٹیبل، قرآن اور جدید سائنس آپس میں مطابقت رکھتے ہیں کہ نہیں. اللہ کی قسم جو اس پر تفسیریں لکھی گئی ہیں گمراہ کن تفسیریں ہیں، جو اس پر لیکچرز دیتے ہیں وہ سارے گمراہ کن لیکچر دیتے ہیں سائنس کے ذریعے. اگر آپ کسی کو مسلمان کرو گے تو پھر اس کی مثال ایسی ہوگی کہ گویا کہ گٹر کے نالی کے ساتھ جو چھوٹے چھوٹے پودے اگتے ہیں نا، ان کی مثال ایسی ہوگی جیسے ہی کوئی تیز آندھی آئے گی لے کر چلا جائے گا. ہمارے آبزرویشن کے اندر پانچ لڑکے ایسے ہیں، پانچ لڑکے ایسے ہیں جو سائنس پڑھ کر مسلمان ہوئے، سائنس کی اسٹیٹمنٹ تبدیل ہوئی، وہ سارے کے سارے دوبارہ مرتد ہو گئے. سائنس کو پڑھا کر کسی کو کافر نہ کریں. میں یہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مہمن صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کافر اور یہ جو دہریے ہیں یہ نہیں مانتے قرآن کو، آپ ان کو قرآن پیش کریں گے وہ نہیں مانیں گے، ان کو سائنس پیش کریں. میں نے کہا میرے لیے اصول دعوی، دعوت کا اصول میرے نبی کا کافی ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہود بھی تھے، میرے نبی علیہ السلام کے سامنے نصارہ بھی تھے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دہریے بھی تھے، کفار مکہ بھی تھے، کفار قریش بھی تھے، اور بڑے بڑے منطقی لوگ تھے، بڑے بڑے علوم اور فلون پر ماہر رکھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کو ان کی زبان اور ان کے فنون سے بات کی کبھی ان سے، بلکہ ہمیشہ اللہ کے نبی نے قرآن اور حدیث پیش کیا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، احزاب 33:21، کہ تمہارے لیے نبی اعظم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. عزیزان گرامی کسی کو بھی ماڈرن سائنس پیش مت کریں اللہ کے لیے، کیونکہ یہ ماڈرن سائنس تو وہ چیز ہے کہ اس کی اپنی کوئی چیز نہیں ہے، وہ تو کبھی تبدیل ہوتی ہے. کبھی کہتے ہیں کہ زمین ساکن ہے. آپ کو معلوم ہے کہ 2000 سال تک دنیا عیسائیت کی دنیا کے اندر یہ ایک زبردست طریقے سے فیکٹ تھا کہ زمین ساکن ہے. 2000 سال تک جو لوگ یہ کہتے ہیں نا، چاہے وہ ذاکر بھائی ہوں، یا چاہے وہ احمد دیدار صاحب ہوں، یا چاہے وہ جو ہے وہ ارشد مدنی صاحب ہوں، یا چاہے کوئی مکی صاحب ہوں، یا کوئی بھی ہو، کوئی بھی اگر یہ کہتا ہے کہ سائنس جو فیکٹ بیان کرتی ہے وہ قرآن اور حدیث کے خلاف نہیں ہو سکتی، اللہ کی قسم میں حلفیہ طور پر کہتا ہوں کہ سائنس کبھی فیکٹ بیان کر ہی نہیں سکتی. آئی چیلنج آل سائنٹسٹ، میں تمام سائنسدانوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ سائنس کبھی بھی فیکٹ بیان نہیں کر سکتی. اگر قرآن سمجھنا ہے تو حدیث کے ذریعے سمجھا جائے، حدیث سمجھنا ہے تو صحابہ کا فہم کے ذریعے سمجھا جائے. قرآن و حدیث سمجھنے کے لیے سائنسدانوں کا محتاج نہیں ہے. 2000 سال تک یہ مفروضہ قائم تھا کہ زمین ساکن ہے. 2000 سال کے بعد ایک شخص آتا ہے، ایک سائنسدان اٹھتا ہے اور اس مفروضے کی تردید کر دیتا ہے جو 2000 سال تک فیکٹ کی صورت اختیار کر گیا تھا کہ زمین ساکن ہے. 2000 سال کے بعد ایک ہی آدمی نے اس کو پاش پاش کر دیا. تو عزیزان گرامی میرے کہنے سے مراد یہ ہے، میرا مقصد یہ ہے کہ سائنس کبھی بھی فیکٹ بیان نہیں کرتی. آپ قرآن کو، آیت کو سمجھنے کے لیے اللہ کے لیے سائنس پیش مت کریں. آپ کو کیا قرآن کے اوپر ایمان نہیں ہے؟ کیا قرآن کی اپنی کوئی تاثیر نہیں ہے کیا؟ یہاں پر اگر آپ کہیں تو میں ایک چھوٹا سا واقعہ نقل کر دوں، صرف 3 منٹ ہے میرے پاس، پھر اپنی بات کو اختتام کرتا ہوں کہ قرآن کی کیسی تاثیر ہے. امام عبد الغنی المقدسی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سیر اعلام النبلاء میں کہتے ہیں کہ عبد الغنی المقدسی رحمۃ اللہ علیہ کسی کے یہاں پر جو ہے مہمان بن کر گئے. اب آپ ان کے پاس مہمان بن کر گئے تو انہی کے ساتھ جو ہے ایک اور بھی مہمان تھا، اور رات کے وقت جب یہ حافظ عبد الغنی مقدسی تہجد کی نماز کے لیے اٹھے تو اس مہمان کو اٹھایا کہ تم بھی اٹھ جاؤ اور اللہ کی عبادت کرو. اس نے کہا میں نے اللہ کی عبادت نہیں کرنی، خود ہی کرو. صاف منع کر دیا.
صبح عبد الغنی المقدسی رحمت اللہ علیہ نے ان سے کہا, اپنے میزبان سے کہا کہ یار کس قسم کے آدمی کو میرے ساتھ سلا دیا تھا, میں نے نماز کے لیے اس کو کھڑا کیا, اس نے انکار کر دیا, بہت بری لگی مجھے بات. کہتا ہے کہ یہ آپ کی بات نہیں مانے گا کیونکہ یہ تو سورج کی پرستش کرنے والا ہے, یہ مسلمان نہیں ہے. اسے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. اب رات گزر گئی, دوسری رات کو امام عبد القدی المقدسی رحمۃ اللہ علیہ پھر کھڑے ہوئے اور رات کا قیام کیا, اور کہتے ہیں حافظ زابی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن کی تلاوت کرتے رہے, جہرن کرتے رہے کرتے رہے. چونکہ وہ شخص جو سورج کی پرستش کرنے والا تھا وہ بھی عربی جانتا تھا, وہ جب قرآن کی تلاوت کرتے تو اس کی سانس پھولنا شروع ہو گئی, اتنی سانس پھولی اتنی سانس پھولی, جیسے وہ قرآن کی تلاوت کو موقف کر دیتے وہ پھر ٹھیک ہو جاتا. اس طرح سے اس کی سانس پھولتی رہی, حتیٰ کہ فجر کی نماز پڑھ کر جب تشریف لائے عبد الغنی المقدسی رحمۃ اللہ علیہ, تو وہ سورج کی پرستش کرنے والا جس نے رات کے وقت کچھ قرآن سنا تھا, وہ آ کر کہتا ہے کہ عبد الغنی مجھے کلمہ پڑھا دو, میں نے جب یہ قرآن سنا تو میں نے قرآن کو سمجھ لیا اور مجھے پتا چل گیا کہ یہ حق ہے, حق کے سوا کچھ نہیں ہے. تو قرآن عزیزان گرامی اپنے افہام کے لیے کافی ہے. ہمارے ہاں جو تفاسیر بھی لکھی گئی ہیں تفسیر القرآن وغیرہ ایک جلد پر آتی ہے, قرآن کو ماڈرن سائنس کے ذریعے سمجھا جائے, اللہ کی قسم میں علماء سے کہتا ہوں اس عقیدے کی تردید کیجئے. قرآن و حدیث محتاج نہیں ہے کسی بھی انسانی تجربے کی, انسانی تجربے کی قرآن و حدیث کسی بھی انسانی تجربے کی محتاج نہیں ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو اس کا بہترین ذریعہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے, اور حدیث کو سمجھنا ہے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے فہم کے ذریعے سمجھا جائے, اور جو صحابہ نے کیا ہے اس عمل کو آپ اپنا حرز جان بنا لیجئے تو پھر کیا ہوگا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِعْتَدَوْا, اگر تم ایمان ایسے لاؤ جیسے صحابہ لاتے ہیں تو تم ہدایت پر آ جاؤ گے. ہدایت کی کنجی کتاب اور سنت میں اور صحابہ اکرام کے فہم کے اندر ہے. صحابہ کا فہم بڑا اعلیٰ فہم ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کتاب اور سنت کا فہم دے, اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ہذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر. جزاکم اللہ خیر, اللہم زد.